Good Choice Studio and Islamic Network. صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما چلے ایک منٹ چپ کر جائیں، ایک منٹ رک جائیں، میں پڑھتا ہوں اب آپ سنیں، تقریر بعد میں ہوتی رہے گی، آج نہیں شروع ہوتا تقریر ہوتی ہے ذوق کے ساتھ، محبت ہو جن کی بات میں نے کرنی ہے، اگر ایک لمحے کے لیے بھی آپ غیر متوجہ ہوں گے تو میں سرکار کی بات نہیں کروں گا، جن کی بات کرنی ہے ان کا وزن بہت زیادہ ہے، ان کا منصب بہت بلند ہے، ان کا مقام بڑا اعلیٰ ہے، ان کی بارگاہ میں نیاز مندی کے ساتھ حاضر ہوتا ہے، تو درود شریف میں پڑھتا ہوں، آپ نے صرف سبحان اللہ کہہ کے احساس دلانا ہے کہ رسول اللہ کے غلام بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللهم صل على محمد ثم صل على محمد ثم صل على محمد صل على سيد المتحدثين محمد صل على سيد المستبين محمد صل على سيد الاكرمين محمد صل على سيد الاجملين محمد صل على سيد الاولين محمد صل على سيد القائدين محمد صل على سيد القائمين محمد صل على سيد الذاكرين محمد صل على سيد الصادقين محمد صل على سيد القريبين محمد صل على سيد النبيين محمد اللهم صل على محمد صلی علی جمال محمد صلی علی جمال محمد محمد صلی علی مفرد محمد صلی علی جسم دست نظم اسم محمد صلی علی بدر حنین محمد صلی علی احد تبوک محمد صلی علی صدر نجر محمد صلی علی بحر برد محمد صلی علی تراب قبر محمد صلی علی روضۃ جدار محمد اجازت ہوگی تو پڑھیں گے۔
محمد من هو محمد محمد هو صاحب تحليل الرحمن من الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن المجيد والفرقان الحميد صل وسلم وبارك الله لا إله إلا الله صل وسلم وبارك الله لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله نشهد أن لا إله إلا الله ثم أشهد نشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صل وسلم وبارك الله لا إله إلا الله عدد نهب محمد وبه محمد نبه محمد كره محمد وجه محمد شبه محمد فقه محمد لون لبن محمد عين محمد غين محمد غصن غصن محمد لدن لدن محمد كدن محمد صدر محمد صدر محمد داي محمد وحي محمد راي محمد لعب باب جاب محمد وجن محمد وقت محمد عدالت محمد کرامت محمد متانت محمد عطاء محمد شفاء محمد سخاوت محمد ذکاوت محمد متانت محمد محراب محمد منبر محمد میثاق محمد سچ محمد جود محمد جود محمد وجود مسعود محمد جہاد محمد اجداد محمد امت محمد نبوت محمد رسالت محمد تنویر محمد نور انوار محمد حیبت محمد وجاہت محمد روح محمد اللهم صل علی محمد ثم صل على محمد ثم صل على محمد من هو محمد محمد جسمه آدمي أصله آدمي وجسمه بشري وحقيقته نوراني ونفسه قدسي وروحه ملكي ولسانه عربي وشخصه نبي ونوره قمري وبقاته حجازي ونطقه قدري عالي الهمة تلك اللسان فصيح البيان جميل الذكر جليل القدر حسين الخلق وحميد الخلق جمال الانام قلوب الكلام ركن الاسلام كل الايمان بادي السلام رسول الملك الالام مقر البدا مظهر الشرى غاص الشدر ناسخ الملل فاسخ الدبال قصير الحياة داعي البقاء قاتل الخوارج الكفرة الذي عدله ظاهرا ونوره باهرا وطريقه اعظم من حاج وسراج نوره وحاج صل على محمد القاموس الالهي والكمال غير المتناهي جلد الله في العالم نخبة بني ادم اللهم صل على محمد محمد ثم صل على محمد ثم صل على محمد من هو محمد محمد على وجه الولاية والتعريف وروح التوحيد والتفريد وقطب المشاهدة والتفهيم اللهم صل على محمد وقطب المعاني والمعنويات وعين العناية الإلهية
التحيات وروهم تمهيد والتمجيد وسورة التكبير والتنويه اللهم صل على محمد الألف الجامع المجامع وظاهر الخلق وباطن الحق وقاف المهيت بكل موجود حامل لواء الأمانة والموصوف بالصدق والصيانة القائم بحمدك أبدا والمحمود بمنهك سرمدا مهدويا الإلهيات الإتقانية وروح الأرواح الأقوانية والعناصر النبية الكلية الأنصرية ومظهر اللاهوت الغيبية وسر الناسوت العينية القائم بجميع الآلاء نقطة البيكار دائرة الأكوان ومجلى حقائق وحقائق الزمان المتخلق والمتحقق بعلم القرآن العليم بما كان وما يكون على ممر الظهور والزمان اللهم صل على محمد الذي تجلى بهليته المناكب الرفيعة والمقارب العليا الذي كمل الله به شرف الدائم لعبد الله وعبد المطلب وحاشم اللهم صل على محمد الذي لم يزل ينتقل نوره من الأرحام الزكية الفاخرة والأرومات الطيبة الظاهرة استخرجه الله تعالى لأهل الدنيا والآخرة كما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اس کائنات میں کوئی شے ایسی نہیں ہے جو مقصود حقیقی ہو سوائے محمد مصطفیٰ کے کوئی شے مقصود حقیقی نہیں ہے اگر حقیقت میں کوئی مقصود ہے کوئی مطلوب ہے کوئی مبتدا ہے کوئی محبوب ہے ارے کوئی اللہ کا معشوق ہے اس پوری کائنات کی میں وہ محمد مصطفیٰ کی ذات ہے دو عالم نہ آتے نہ آدم نہ حوا
अरे मोहम्मद ना होते तो न रूहे न अजसान में हुक्मे बारी, न इंसान खाकी न जिन्नात नारी, न आपो हवा खाक और नहरे प्यारी, न नूरी फरिश्तों की ये फौज सारी, मकीनों मकान ला मकान कुछ ना होता, अरे यहां कुछ ना होता वहां कुछ ना होता, ये दौरे बहारो खदा कुछ ना होता, खुदा की कसम ये समा कुछ ना होता, अरे मोहम्मद ना हो बादल ना बारिश ना बिजली ना तूफान, न खेती ना गुलशन ना जंगल ना बुस्ता, पहाड़ों की शमशान चोटी ना दामा, न गारो दरिंदे परिंदे न हैवान, कौमे ना होती पैगंबर ना होते असलातीन और सरदार अफसर ना होते वली कुतुब गौसो कलंदर ना होते, खुदाई के घर घर ये चर्चे ना होते, अरे मोहम्मद ना होते तो। और ये कोई एक नहीं कहता, सारे जहान में जानने वाले निगाह रखने वाले फाम रखने वाले सलीमुल फितरत सलीमुल कल्ब ईमान की दौलत से मुदय्यन हर कोई कहता रहा है मोहम्मद न होते तो। एक बाबा लाहौर का भी है, एक का नवा बाबा है ना, एक उसको पीछे पुराना बाबा, कौन नहीं जी कलंदर है लाहौरी, अल्लाह रसूल की मोहब्बत ना रोशन करके हर जगह की आंखें आए, अरे हो गई ये फूल तो बुलबुल का तरज्जुब में रहा, कौन फूल मुस्तफा आका ए नेमत फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमन दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये ना साकी हो, ये ना साकी हो, साकी समझते हो, मैं समझावा, वो जो पिलाता है उसे साकी कहते हैं, उसे साकी कहते हैं, जो पीता है उसे मैखार कहते हैं, वो तो ही ने खुदा की मैं पिला रहे हैं, और यहां पर मैं पीने वाले तो ही ने खुदाबंदी की रिसालत कि मैं बाबा शान रिसालत पीते चले जा रहे हैं, फरमा हो गई ये साकी मैं भी ना हो तुम भी ना हो, अरे बदले तो ही भी दुनिया में ना हो तुम भी ना हो, दुनिया में ना हो तुम भी ना हो, खैमाए अफलाक का ईस्तादा इसी नाम से है, नबदे हस्ती नबदे हस्ती, बंदा अगर गिर जाए ना बेहोश होकर तो यहां हाथ रखते हैं नबज चल रही है, कभी यहां रखते हैं जिंदा है सांसें आ रही है, इकबाल कहता है नबदे हस्ती तपिशा मादा इसी नाम से है, कुवते इश्क से हर पस्त को पाला कर दे, अरे दहर में इश्क मोहम्मद से उजाला कर दे, वो जो कहते हैं ये क्यों लगाते हो तैयारी क्यों करते हो मिलाद क्यों मनाते हो इस्तकबाले मिलाद क्यों करते हो, हमने कहा इन दिनों में एक मौलवी आ रहा है बड़ी तैयारी है, आप नहीं समझे बड़ा प्रोटोकॉल है बड़ी हरकत है बड़े मामलात हैं, बड़ी इज्जतें दी जा रही हैं, बड़े राहों को सजाया जा रहा है, अरे हैसियत ही क्या है इसकी आमिना के लाल के सामने, अरे जो सैयद अल अंबिया है
جاؤ ناجائز ہے. آپ کو پتا ہے نبی کی شان کیا ہے, نبی کا مقام کیا ہے, نبی کا مرتبہ کیا ہے؟ میں نہیں کہتا, قرآن کہتا ہے. میں نے ابھی حدیث پڑھنی شروع نہیں کی, ابتدا میں قرآن سے کر رہا ہوں. اللہ فرماتا ہے وما آتاکم الرسول, رسول تمہیں جو دے نا خود وہ چپ کر کے لا لے, گلا نہیں کرنی ہے, گل نہیں کرنی. اگر کہنا قبلہ بدل دیا ہے رخ پھیرے تم بھی نمازوں میں پلٹ جاؤ, یہ نہیں پوچھنا کہ یہ کیا ہوا ہے, ابھی تو ادھر نہیں تھا اب یہاں ہو گیا. فرمایا نانا اگر تمہیں جو دے لے لو چپ کر کے, جب تمہیں روک دے نہ چپ کر کے رک جاؤ. امت سے کہا سونا حرام ہے مردوں کے لیے, مردوں کے لیے سونا, اچھا بولے مردوں کے لیے سونا حرام ہے. اس نے پہنا ہوا ہے تو اتار کے جیب میں ڈال دے, کیونکہ کملی والے نے کہا حرام ہے سونا حرام ہے. مگر ساتھی فرما سوراخا او میرے غلام, وہ کیسا وقت ہوگا جب بیت المقدس فتح ہوگا اور تجھے سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے. بیت المقدس فتح ہوا جناب فاروق اعظم کے زمانے میں, نبی کریم کا ظاہری مثال ہو گیا, لیکن نگاہ مصطفیٰ دیکھ رہی ہے کہ جب بیت المقدس فتح ہوگا تو سوراخا کو سونے کے کنگن بازوؤں پر پہنائے جائیں گے. وہ وقت آیا جب سوراخا فاروق اعظم کے ساتھ اس بیت المقدس میں پہنچا, وہاں سے جو مال غنیمت آیا سوراخا کے ہاتھوں میں کنگن چڑھائے گئے. سوراخا رو پڑے, کہا صدق مولانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں تو یاد نہ رہا تھا, آج کنگن پہن کے یاد آیا مصطفیٰ نے سچ کہا تھا. کوئی ہے اپنے حکم پہ ہواؤں کو چلانے والا؟ ہاں اللہ جب اختیار دیتا ہے, اللہ جب تو نبی کے ہاتھوں میں ہوا بھی مسخر ہو جاتی ہے. سنو قرآن کیا کہتا ہے, فسخرنا لہ الریح, یہ قرآن ہے, اس کا انکار ممکن نہیں ہے. جہان کا کوئی مفتی مولوی محدث منادی اصولی کوئی کہتی تک دنیا کے اندر قرآن کی آیات کا انکار نہیں کر سکتا. رب کہتا ہے فسخرنا لہ الریح, ہم نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا, آواز نہیں آیا ان کی, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, شاید آپ کا ذوق کوئی اور ہے. میں فقیر آدمی ہوں, میں نے عقیدہ دے کے جانا ہے, مصطفیٰ کی شان سینوں میں انڈیل کے جانی ہے. مرتے دم تک کچھ بھی کرتے رہو, یاد رکھنا مصطفیٰ کا دامن نہ چھوڑنا. فسخرنا لہ الریح, اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا, یعنی ہوا ان کے قابو میں دے دی. کیا ہوا نظر آتی ہے؟ صرف چلتی ہے تو محسوس ہوتا ہے آ رہی ہے, جب پسینے بھرے چہرے پہ ہوا لگتی ہے تو کہتے ہیں ہوا چل رہی ہے, ٹھنڈ محسوس ہو رہی ہے, ورنہ دکھنے میں نہیں آتی, صرف احساس دلاتی ہے. اللہ کہتا ہے فسخرنا لہ الریح, ہم نے ہوا ان کے قابو میں دے دی. تجری, توجہ جی, تجری تجری بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ. اللہ فرماتا ہے تجری بِأَمْرِهِ, اس کے امر سے نرم نرم ہو کر چلتی ہے. کس کے حکم سے؟ کس کے حکم سے؟ اونچا تو بولے نا, کس کے حکم سے؟ یہ مسئلہ ہے, کہتے ہیں اللہ کے حکم سے, ہر شے اللہ کے حکم سے چلتی ہے. پر اللہ فرماتا ہے پھر ہم بھی ایسا کرتے ہیں, جو ہمیں اچھے لگتے ہیں نا, جو ہمیں محبوب ہو جاتے ہیں, جن سے ہمیں پیار ہو جاتا ہے,
پھر ہم ان کے تصرف میں دے دیتے ہیں. کہا تجریب امر ہی رخا ان حیث اصابا, جب وہ پھر جہاں چاہتا ہے اس کے حکم سے نرم نرم ہو کے چلتی ہے. یہ حکم کس کا ہے؟ اللہ کا نہیں ہے, جناب سلیمان علیہ السلام کا حکم ہے. سلیمان کون؟ اللہ کے نبی ہے, اللہ کے نبی ہے سلیمان. اللہ فرماتا ہے پھر سلیمان کے تصرف میں دے دیا, اختیار میں دے دیا, قبضے میں دے دیا. کس کو؟ ہوا کو. اس کے حکم پر وہ جہاں چاہتا ہے نا نرم نرم ہو کر چلتی ہے. کیا صرف ہوا دی ہے؟ نہیں, فرمایا بس شیطانا کل بنا ام بغفاخر و آخرونا. قرآن ہے, اللہ فرماتا ہے صرف ہوا نہیں دی بلکہ بڑے بڑے دیو بھی ان کے ہاتھوں میں دے دیے ہیں, معمار سارے مستری دے دیے ہیں, مکان بنانے والے دے دیے ہیں, سمندروں کی گہرائیوں سے موتی نکال کے لانے والے غوطہ خور دے دیے ہیں. دنیا میں سب سے پہلا موتی سمندر کی گہرائی سے نکالنے والے نکلوانے والے جناب سلیمان. فرمایا موتی غوطہ خور دے دیے, اور فرمایا اور دوسرے بھی دے دیے, حتیٰ کہ وہ جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں وہ بھی سلیمان کے تصرف میں دے دیے, ان کے اختیار میں ڈال دیے. یہ یا اللہ کیا ہے؟ کہا ھذا عطاؤنا. قرآن ہے, اللہ فرماتا ہے یہ ہماری عطا ہے, یہ نبی کو ہماری. یار سلیمان علیہ السلام کی شان سن کے اتنا چپ ہو, آگے میں نے مصطفیٰ کی دو چار باتیں کر دی. یہ کیا ہے؟ فرما ھذا عطاؤنا, یہ ہماری عطا ہے, یہ ہماری عطا ہے. یا اللہ کیا یہ عطا اپنے تک رکھیں, یہ آگے بھی دے سکتے ہیں. فرما فمن او امسک, فرما ان کی مرضی ہے آگے دے دیں, نہ دل کرے تو روک لیں, اگر دل کرے تو بنی جائے تقسیم کیے جائیں, اگر دل نہ کرے تو روک لے بغیر حساب, پوچھ گچھ کوئی نہیں ہوگی. اگر اٹھا کے سارے کا سارا بھی دے دے تو اللہ فرماتے ایسا پوچھنا کوئی نہیں, تو یا نہ دیو تامی ایسا پوچھنا کوئی نہیں, کیونکہ یہ دربار سلیمانی ہے. کہاں سلیمان کا دربار ہے؟ یہاں دو تمہاری مرضی, نہ دو تمہاری مرضی. اور جب محبوب مصطفیٰ کی بات آئی تو فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, او محبوبہ کوئی آ جائے تو خالی نہیں لوٹانا, کوئی جھولی پھیلا کے آ جائے تو ڈالنا ہے, کوئی خالی لوٹ کے نہ جائے. چونکہ وہاں ہم نے مرضی پہ چھوڑ دیا, وہ دربار سلیمانی ہے, یہ دربار محمد ہے, اور یہی دربار خدا ہے. رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ. محبوب تیری بارگاہ میں کوئی آئے خالی نہ جھکنا نہیں ہے, لوٹانا نہیں ہے, یہ نہیں دیکھنا کیسا ہے, بس گلے میں تیری غلامی کا ڈورا ہے تو لوٹا دینا ہے, جو مانگنے آئے لوٹا دینا ہے, اس کی جھولی کو بھر دینا ہے. حضور کی زبان پہ ساری زندگی کبھی نہیں نہیں, جس نے جو مانگا سرکار نے عطا کیا. ہم نے کیا مانگا؟ جنت مانگی, یقین بھی ہے. بولو تو صحیح, لگتا ہے تم یقین کوئی نہیں, کہ حالات بدلے ہوئے ہیں, کم کر تم تفال اعمال ایسے کہ اس کی طرف شاید رخ بھی اپنے اعمال کی بدولت نہ کر سکے. یقیناً اس کی ہوا بھی اپنے اعمال کی بدولت سکنے سے محروم کر دیے جائیں, اس کی ایک جھلک بھی نہ دیکھنے پائیں. اے نال علاقہ انڈیا دا, کیا ہندوستان,
اتھے ایک ہندو شاعر وہ حضور دیاں پہ لکھے نعتاں تے مسلمان کہن بھی نعتاں لکھتا ہے کلمہ نہ پڑھتا. یہ کیسی بات ہے؟ نعتیں لکھتے جاتے ہو کلمہ نہیں پڑھتے. تمہاری نعتیں کیا ہیں؟ وہ شاعر تھا پھر اس نے اسی شعر کی صورت میں جواب دیا. اس نے کہا مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں ہے، کیا محمد فقط ان کا ہے ہمارا نہیں؟ اس نے کہا تم لوگ مسلمان ہو قرآن نہیں پڑھتے؟ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اس نے کہا اللہ نے رحمت للمؤمنین یا مسلمین نہیں کہا، عالمین کہا ہے. لہذا جیسے تمہارے لیے مصطفیٰ رحمت ہے، ہمارے لیے بھی رحمت. اچھا لو جی، ہندو دی موت قریب آ گئی، مرن میں ویلا آ گیا. اب آپ کہیں گے کہ یہ کس سے سنا؟ نہیں میں گٹ کر لگا کے بڑی آواز چلی نا جی. وہ کہتے ہیں کس سے سنا؟ میں نے کہا قرآن بھی پورا قصہ ہی ہے. نخمو نقصو علیکا افرا القصص ان ھذا لہو القصص الحق. ایک سوال کروں آپ سے، ایک سوال کر کے پھر اجازت دوں. یہ سارے تھک گئے تو میں بھی تھک گیا، سوال کروں گی آپ سے. قرآن کے اندر کتنی آیات ہیں؟ قرآن کے اندر کتنی آیات ہیں؟ 6662. اچھا بولو، 6600. پچھلے بندے جو روسے بیٹھے پتہ نہیں قرآن کھا رہے ہیں یا چھولے کھا رہے ہیں، کی کر رہے ہیں؟ کتنی آیات ہے اگر آپ بولیں؟ 6600. آیات و احکام کتنی ہیں؟ وہ جنہیں ہم پچھلے دن ڈنڈا سٹیا مانگ کی ملکہ ترنم نور جہاں کا نام کی، عیسیٰ کھیلتے گویے کا نام کی، جو کرکٹ کھیلتے ہیں سنچری کس نے بنائی ہے، وکٹیں کس نے گرائی ہیں، مائیکل جیکسن کو جانتے ہیں؟ تھی آپ کو کہ انہوں نے بڑے نام ہیں یار، ہم بھی دنیا میں رہتے ہیں، پہرے نہیں ہیں، اندھے نہیں ہیں، پڑھے لکھے بندے، کتابیں پڑھتے ہیں، اخباریں پڑھتے ہیں، سارا کچھ کھنگالتے ہیں، تبھی تو آپ کے سامنے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اگر کسی ایسے کھڈی میں ہوتے تو یہ باتیں نہ کرتے. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر بندہ ان چیزوں پہ مسکرا رہا ہے. اگر میں سوال کروں بتا مجھے مصطفیٰ کی نانی کا نام کیا ہے؟ چونکہ عید کی جو ہے وہ تکبیریں کتنی ہیں؟ ایک پیادت سے 17. کسی نے پوچھا نماز جنازہ میں سجدے کتنے؟ اس نے کہا 11. حالت یہ ہے. ایک بندے کو پوچھے حاجی صاحب آپ ہر جنازے میں ہوتے ہیں، سب سے پہلے سب میں ہوتے ہیں، اے سائر سے کر کے نا میں تو جنازے سے سڑا کہنے دیئے نہ پوچھا گیا. میں نے کہا پڑھتے کیا ہیں؟ کہتے ہیں بس بسم اللہ ہی پڑھ دیتے. حالت ہماری یہ ہے. قرآن کے اندر 500 آیات و احکام ہیں. کتنی؟ 500. جن سے حکم لیا جاتا ہے ہاتھ کاٹنے کا، سنسار کرنے کا، شراب پینے پر ہاتھ لگانے کا، حد غضب کا، جتنی بھی چیزیں حدود میں آتی ہیں ان کا حکم لیا جاتا ہے. نماز، روزہ، حج، زکات، یہ کتنی آیات ہیں؟ 500. یاد کر لو کتنی ہے. 500. یہ باقی کتنی رہ گئی ہیں؟ 6100. پوچھو علماء سے ان آنکھوں میں کیا ہے. حکم والی تو سائڈ پہ ہو گئی نا کہ ان میں کیا ہے. ہاں ہاں ہم بتاتے ہیں ان میں کیا ہے. کہیں اللہ والے کی گائے کا ذکر ہے، کہیں پہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر ہے، کہیں پہ ان کی عصا مارنے کا ذکر ہے، کہیں ان کا فرعون کے دربار میں جادوگروں سے مقابلے کا ذکر ہے، کہیں جناب بی بی مریم کا ذکر ہے، کہیں جناب عیسیٰ ابن مریم کا ذکر ہے، کہیں پہ ابابیلوں کے گرانے کا ذکر ہے، کہیں پہ جناب ابراہیم کا ذکر ہے، کہیں پہ آپ کے بجنے کا ذکر ہے. ارے پورا قرآن قصوں سے بھرا ہوا ہے. اللہ فرماتا ان ھذا لہو القصص الحق،
یہ کس سے حق ہے؟ یہ کس سے حق ہے؟ یہ قرآن ہے. تو مجھے بھی ایک رسول اللہ نے خود کس سے سنا باتیں سنائی پچھلے پیغمبروں کی، نبیوں رسولوں کی، امتوں کی. ایک قصہ میں بھی آپ کو سنانا چاہتا ہوں. یہ ہماری تاریخ اسلام کا ایک بہت بڑا امام المجاہدین اور غازی جس نے بیت المقدس کو فتح کیا، حضرت صلاح الدین ایوبی. حضرت صلاح الدین ایوبی کتنا بڑا نام ہے، آج بھی بیت المقدس اس ایوبی کا راستہ دیکھ رہی ہے. ایک سلطان گزرا ہے دمشق کا بادشاہ سلطان نور الدین زنگی. سلطان نور الدین، دیکھو اسلام کے خلاف سال سے روزے اول سے شروع ہیں آخر تک رہیں گی، پر الاسلام یعلو ولا یولا، اسلام قائم رہنے کے لیے آیا بلند رہے گا. آزمائش ہماری ہے کہ ہم اسلام کے لیے کرتے کیا ہیں، دین کے لیے کرتے کیا ہیں، عزت مصطفیٰ کے لیے کرتے کیا ہیں، رسول اللہ کی حرمت کے لیے کرتے کیا ہیں، ہماری قربانیاں کیا ہیں. روز قیامت بھی اور قبر میں بھی پوچھا جائے گا. سلطان نور الدین زنگی کا زمانہ ہے. یہودیوں نے دو یہودی تیار کیے کہ مدینے پہنچ کر نا مدینہ تو رسول میں نیچے سے سرنگ لگائیں اور نیچے نیچے سے جا کر نا اندر سے رسول اللہ کا جسم اثر نکال کر لے آئیں، بعد میں ہم مسلمانوں سے کہیں گے کہ اگر تمہارا نبی نبی ہے تو قبر کھودو، تمہارے تو نبی کا جسم ہی نہیں. بھی یہودی پہنچ گئے، جگہ لے لی، رہائش رکھ لی، سرنگ شروع ہو گئی. جب نصف پہ پہنچے نا آدھے پر تو کملی والے سلطان نور الدین زنگی کو خواب میں آئے. بڑی توجہ کے ساتھ اگر آپ نے یہ واقعہ پہلے بھی سنا ہو لیکن فقیر کی زبان سے سن کے ایمان کو ٹھنڈا کیجئے. حضور خواب میں فرمایا نور الدین سو رہا ہے، اٹھ پہنچ مدینے. یا رسول اللہ حکم کیا؟ لوگوں نے کہا سارے ہو گئے. اس نے کہا نہیں، کوئی بندے رہ گئے، بندے رہ گئے. انہوں نے کہا کہ سارے کہاں گئے؟ اس نے کہا نہیں، کچھ لوگ ہیں جو ابھی تک نہیں آئے. انہوں نے کہا ہاں دو لوگ ہیں بڑے نیک ہیں، بڑے صوفی ہیں، وہ تو ہر وقت ہاتھ میں تسبیح رکھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، کسی سے ملاقات نہیں کرتے، کسی کے گھر نہیں جاتے، کسی سے مانگتے نہیں ہیں، بس وہ اپنے کمروں میں بند رہتے ہیں رات کو، صبح مسجد نبوی میں آ کے حاضری دیتے ہیں. وہ کہیں کہا ان سے ہی تو ملاقات کرنی تھی، انہیں کے لیے تو زندگی آیا ہے. کہا بلا لائے؟ کہا نہیں، اتنے نیک ہیں تو ہمیں جانا چاہیے. جب پہنچا نا ان کے دروازے پر دستک دی، انہوں نے گھبراہٹ سے دروازہ کھولا، سلطان کو دیکھ کے حیران ہو گئے. سلطان نے سلام کیا، کہا اندر نہیں بلاؤ گے. جب اندر داخل ہوا تو دیکھا کہ چمڑے کے مشکیزے لڑکے ہیں، ساتھ مٹی لگی ہے. پوچھا یہ مٹی کیسی ہے؟ کہنے والوں نے کہا کہ ہم رات کو پانی بھرنے جاتے ہیں، چونکہ صبح ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا، عبادت بھی ہوتے ہیں مسجد میں، رات کو پانی بھرنے جاتے ہیں، لہذا مٹی لگ جاتی ہے. سلطان نے کہا یہ چبوترا ہے، اس کے اوپر مصلی ہے، یہاں کیا کرتے ہو؟ کہتے ہیں یہاں پر نماز پڑھتے ہیں. سلطان نے مصلی اٹھایا، نیچے سے سرنگ جا رہی تھی، کہاں؟ روضہ رسول کی طرف. سلطان نور الدین زنگی اس سرنگ میں اترتا ہے. چلتے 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 جب سرنگ کے آخر میں پہنچا تو دیکھا کہ قدم مصطفیٰ ظاہر ہو چکے تھے. دنیا میں یہ وہ واحد آدمی ہے جس نے رسول اللہ کے وصال کے بعد اور بعد تصویر مصطفیٰ کے قدموں پہ بوسا دیا ہے. سلطان نور الدین زنگی نے اپنی آنکھیں رکھ دی مصطفیٰ کے قدمین شریفین پر، حکم دے دیا شیشہ پلائی دیوار بنائی جائے. سلطان باہر نکلا، ان کی گردنیں اڑا دی، انہیں جہنم واصل کیا. میرا سوال یہ ہے کہ کیا گورنر مدینہ نہیں تھا؟ کیا مدینے کے اندر کوتوال نہیں تھا؟ کیا مدینے کے اندر کوئی قانون نہیں تھا؟
कि सरकार ने जंगी को बुलाया, शाम से बुलाया, दमिश्क से बुलाया, इतने दूर से बुलाने की वजह यह है कि जब वहां से आएगा मेरे कदमों को बोसा देगा, जाते हुए दुनिया को बताता जाएगा, ओ ख्याल रखना हमारा नबी मोहम्मद जिंदा है। पेपर मैं नहीं चेक करने, मैं पास हूं।
بچے تھے بات سمجھ نہیں آئی, پھر سمجھ آئی کہ ہاں سونا کرے سی پاس آسا, چونکہ پاس مصطفیٰ نے کرنا ہے. ارے جس جس کی طرف مصطفیٰ کی انگشتِ مبارک اٹھ گئی یا نینے مبارک اٹھ گئی, بس اس کا بیڑا اللہ پار کر دے گا. طریقہ طرح پر شریف
جو میں بتا رہا ہوں نا وہ قبر میں بھی ساتھ جائے گا. جب فرشتے پوچھیں گے جس نے ساری زندگی یہ کہا میں مصطفیٰ والا ہوں, میں محمد والا ہوں, میں غلام مصطفیٰ ہوں, غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں, محمد نام پر سودا سرے بازار ہوگا. زندگی میں ہر بات پر کمپرومائز کر لینا, سودا کر جانا, مصطفیٰ کی عزت و ناموس پر کبھی سودا نہ کرنا.